بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین و سامعین، اپنی ویڈیو کا آغاز اس دعا سے کرتے ہیں کہ جو یہ ویڈیو دیکھ اور سن رہے ہیں، اللہ کریم آپ سب کی پریشانیوں کو، دکھ اور تکلیف کو دور فرمائے، اور اسی طرح کی اسلامی معلومات اور احادیث طیبہ سے مستفید ہونے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. جزاکم اللہ خیر. تین صفات جس شخص میں ہو تو وہ منافق ہے، اگرچہ نمازی اور روزے دار ہی کیوں نہ ہو، اور اپنے آپ کو مسلمان ہی کیوں نہ کہتا اور کہلواتا ہو. نمبر ایک، جب بات کرے تو جھوٹ بولے. نمبر دو، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے. نمبر تین، امانت میں خیانت کرے. بحوالہ صحیح الجامع. تو محترم ناظرین، کتنا بڑا عبرت کا مقام ہے. ہم لوگ بظاہر تو داڑھی اور ٹوپی رکھ کر اور مسلمانوں والا لباس پہن کر اور نمازیں اور روزے تو رکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ جو منافق کی علامات ہیں ان سے ہم لوگ بچنے کی کوشش نہیں کرتے. تو آئیے آج سے ہی میں اور آپ سچے دل سے یہ عہد کریں کہ ہم جب بھی بات کریں گے تو سچ بولنے کی کوشش کریں گے، وعدہ کریں گے تو وعدہ کو پوری طرح نبھانے کی کوشش کریں گے، اور کوئی اگر امانت رکھے، چاہے وہ مال ہو یا کسی کی بات ہو، تو پورے پوری امانت داری کے ساتھ اس کی امانت کا خیال رکھیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آج کی ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنے دوست صاحب کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. کیا معلوم آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے. تو اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.